کرنا نہیں آتا لیکن ہم اس مائک سے آواز دے کر کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں جتنا علی علی کرنا آتا ہے اس سے کہیں زیادہ نبی نبی کرنا آتا ہے شورا کرام بیٹھے ہوئے ہیں اسٹیج پر یقیناً مجھ سے بہت بہتر ان لوگوں نے پڑھا ہے ہم ان لوگوں کے بعد پڑھنا کوئی بڑی بات نہیں ہے عزیزان گرامی کوئی ہے ایسی بات نہیں ہے کہ میں بہت بہتر اور اعلیٰ پڑھ رہا ہوں یقین جانیے یہ محفل میں نے دو تین سال پہلے خطاب کی تھی اور یہاں سے میں راجے کی سرزمین پڑھنے گیا تھا اس کے بعد پھر اگر کوئی محفل پڑھ رہا ہوں تو یہی محفل پڑھ رہا ہوں کیونکہ محفل پڑھنا میں نے چھوڑ دیا ہے اور مصروفیت کی بنا پر لیکن عزیزان گرامی عرض کرتا ہوں کہ آنکھوں کی پتلیوں میں جتنا ہمیں علی علی کرنا آتا ہے اس سے کہیں زیادہ نبی نبی کرنا آتا ہے میں ہے روضہ رسول کا میں دیکھتا ہوں روز مدینہ رسول کا